السلام علیکم. تو ان کے ریٹ چیک کرتے ہیں. تو بھائی یہ والا جو سائز ہے یہ کون سا سائز ہے؟ یہ 24 انچ. اچھا یہ جو سائز ہے یہ 24 انچ ہے, سیمسنگ کی ہے, مطلب یہ فرسٹ کاپی ہوتی ہے. اور اس کا جو ریٹ ہے, اس کا ریٹ کیا ہے؟ یہ 8500 روپے کی ہے. اور اس اچھا یہ والی چیک کریں, یہ جو ہے یہ 32 انچ کی ہے. یہ ہے تو سیمسنگ لیکن یہ کاپی ہوتی ہے. اور اس کا جو ریٹ ہے, یہ ریٹ بتا رہے ہیں 13000 روپے. اور اس کی کوئی گارنٹی ہوتی ہے بھائی؟ اس کی کوئی گارنٹی ہے؟ چائنا کی گارنٹی کون دیتا ہے؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے جی. اچھا اس کے بعد جو یہ والا سائز ہے, یہ کون سا سائز ہے؟ یہ 43 ہے. یہ 43. اور اس کا ریٹ کیا ہے؟ 24500 کا مل گیا. یہ 43 ہے جی, 24500. اور اس کے بعد یہ والا سائز کون سا ہے؟ یہ والا سائز کون سا ہے؟ یہ سامنے جو ہے 55 انچ. اور اس کا ریٹ کیا ہے؟ اچھا یہ والی جو ہے یہ 55 انچ ہے اور یہ 4K ہے. اور اس کا جو ریٹ بتا رہے ہیں, ریٹ کیا ہے اس کا؟ 38500 روپے کی ہے. اور یہ والی چیک کریں, اس کا سائز کیا؟ 60 انچ. اور اس کا ریٹ 48 کا ملے گا. اس میں یہ جو ہے یہ سیمسنگ کی ہے لیکن یہ کاپی ہوتی ہے. اس میں آپ کے پاس کوئی گارنٹی والی نہیں ہے؟ اس کی وارنٹی مل جائے گا, ایک سال ہوتا کچھ بھی نہیں. اچھا ایک سال کی اس کی گارنٹی ہے, ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. اور اچھا اس کا ریٹ کیا ہے؟ 26500. اور اس کا سائز کیا ہے؟ یہ 43 انچ. 26500. برائے مہربانی اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں, اور ویڈیو کو لائک کریں.